أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وقال ربكم ادعوني أستجب لكم محترم ناظرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پروگرام دعا اور وظائف میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام دعا اور وظائف جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہر ہفتہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور قرآن و حدیث کی روشنی میں اپنے ناظرین کو قرآن و حدیث کی روشنی میں جو معرفت ملتی ہے آگاہی ملتی ہے کہ بارگاہ الہی میں اپنی دعائیں اپنی حاجات کیسے پیش کرنی ہیں اس سلسلے میں یہ پروگرام ہوتا ہے شروع میں قبلہ دعا پڑھتے ہیں اور بعد میں لائیو کال کا سلسلہ بھی شروع ہوتا ہے وہ ہستی جو رحمان و رحیم کریم ہر چیز پہ قدرت رکھنے والی ذات ہے اور 70 ماؤں سے بڑھ کر انسان سے پیار کرنے والی ہستی ہے 70 ماؤں کا لفظ اس لیے چونکہ عربی میں 70 کا جو لفظ ہے وہ زیادہ تر جانا جاتا ہے جب کسی چیز کی اکثریت کو پیش کرنا ہو تو اسے سارا لیا جاتا ہے حالانکہ پروردگار کے پیار کو خلوص کو چاہت کو کسی بھی پیمانے میں کاؤنٹ نہیں کیا جا سکتا وہ انسان سے اتنا زیادہ پیار کرتا ہے جس نے خود فرمایا لقد خلقنا انسان فی احسن تقویم پروردگار نے انسان کو اہل ترین جو خلقت ہے جو مخلوق ہے بہترین خلقت ہے وہ انسان ہے وہ ایسی ذات ہے جو ہمیں بن مانگے بھی عطا کرتی ہے تو جب ہم اپنے حاجات اس کے سامنے پیش کرتے ہیں الحمدللہ ہمیں ضرور جواب ملتا ہے ہماری دعائیں ضرور قبول ہوتی ہیں ایک چھوٹا سا وظیفہ کہ ہمیں سب سے زیادہ جو ہماری ڈیوٹی ہے وہ ہے پابندی نماز کوئی بھی وظیفہ جس کو استعمال کیا جائے یا جس کا ورد کیا جائے اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم نے جو بیسک جو مسائل ہمارے جو ہمارے واجبات ہیں ہم ان پر بھی عمل کرتے رہیں صبح کی نماز پڑھنے کے بعد اگر کوئی شخص کوئی مومن کوئی مسلمان اگر 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ کا ورد کرتا ہے تو حدیث میں ہے کہ اس کے تمام گناہ اگر سمندر کی جھاگ سے زیادہ بھی ہوں تو پروردگار وحدہ لا شریک ان کو معاف فرماتا ہے ہمارا مقصد صرف دنیا حاصل کرنا نہیں ہونا چاہیے بلکہ اصل جو مقصد ہے وہ پروردگار کی خوشنودی ہے رضامندی ہے محمد و آل محمد کی سیرت طیبہ پہ عمل کرتے ہوئے ہم نے اپنے پروردگار کو راضی کرنا ہے ہمارا جو ٹارگٹ ہے ہمارا جو ہدف ہے وہ ہے اپنے پروردگار کی خوشنودی تو انہی طریقوں پہ عمل کرتے ہوئے ہم اپنے پروردگار کو راضی کر سکتے ہیں ہم اس کے قریب ہو سکتے ہیں جب ہم اس کی فرما برداری کریں گے تو الحمدللہ لا شک ہمیں اس کا قرب حاصل ہوگا جب قرب حاصل ہوگا تو ہمیں آٹومیٹکلی رہنمائی ملے گی قبلہ موجود ہے ہمارے پاس معزز مہمان حجت اسلام علامہ فدا حسین بخاری صاحب تو چلتے ہیں ان کی خدمت میں قبلہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ قبلہ آپ ٹھیک ہیں میں ساتھ ٹھیک ہے ماشاء اللہ جی الحمد للہ اللہ کا شکر ہے ماشاء اللہ کون سی دعا پا رہے ہیں ہمارے ناظرین کے لیے قبلہ جی دعا عدیلہ میں سے چند جملے پڑھتے ہیں بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکۃ واولو العلم وَأُولُو الْعِلْمِ قَائِمًا بِالْقِسْطِ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ إِنَّ الدِّينَ عِندَ اللَّهِ الْإِسْلَامُ وَأَنَا الْعَبْدُ الضَّعِيفُ الْمُذْنِبُ الْعَاصِي الْمُحْتَاجُ حکیم اشہد لمنعمی و خالقی و رازقی و مکرمی کما شہد لذاتی و شہدت له الملائکت و اولو العلم من عبادہ بأنه لا إله إلا هو ذو النعم والإحسان والكرم والامتنان
Qadirun nazaliyun alimun abadiyun Hayyun ahdiyun mawjoodun sarmadiyun Samiyun basirun muridun Qarihun mudrikun samadiyun Yastahikku hadhihi sifat وَهُوَ عَلَى مَا هُوَ عَلَيْهِ فِي عِزِّ صِفَاتِهِ. عزیزان اگرامی, یہ دعائے عدیل ہے کہ اس کے پہلے جو جملے میں نے پڑھے ہیں جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ خود گواہ ہے کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اس کے, نیز ملائکہ اور با انصاف صاحبان علم بھی اس پر گواہی دیتے ہیں. ایک تو اللہ تبارک تعالیٰ خود گواہ ہے اس پر کہ وہ ایک ہے, اکیلا ہے, اور اس کے بعد ملائکہ بھی گواہی دیتے ہیں کہ وہ واحد و احد ہے, اور صاحبان علم جن کو اللہ نے علم دیا ہے وہ بھی اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ نہیں کوئی معبود سوائے اس کے جو صاحب عزت حکمت والا ہے. یقین خدا کا پسندیدہ دین دین اسلام ہے, اور میں جو ایک ناتوان گناہگار خطاکار حاجت مند اور بے مایا بندہ ہوں, گواہی دیتا ہوں اپنے منعم, اپنے خالق, اپنے رازق اور اپنے کرم فرما خدا کی, جیسے اس نے اپنی ذات کی گواہی دی. نیز ملائکہ اور اس کے صاحب علم بندوں نے بھی اس کی گواہی دی کہ نہیں کوئی معبود سوائے اس کے جو نعمت احسان کرم اور عطا کا مالک ہے, اور وہ ہمیشہ سے صاحب قدرت اور دائمی صاحب علم ہے, زندہ ہے, یکتا ہے, ہمیشہ سننے والا ہے, دیکھنے والا ہے, ارادے والا ہے, ناپسند کرنے والا, پا لینے والا, بے نیاز ہے. وہ ان صفات کا صحیح حقدار ہے, اور وہ دیگر صفات کا بھی مالک ہے جو بہت بڑی صفات ہیں کہ وہ صاحب قوت تھا, قدرت اور قوت کے باوجود وجود میں آنے سے قبل, اور وہ صاحب علم تھا علم و قدرت کی ایجاد سے پہلے, وہ مستقل سلطان تھا جب نہ کوئی ملک تھا, نہ مال تھا, نہ کوئی اور تھا. ہر حال میں اس کا وجود قبل سے قبل اور ازلوں سے ازل اور اس کی بقا بعد سے بعد ہے کہ جس میں نہ تبدیلی ہے نہ زوال ہے. وہ اول آخر سے بے نیاز ہے اور ظاہر و باطن میں بے پرواہ ہے. اس کے فیصلے میں زیادتی نہیں, اس کی مرضی میں طرفداری نہیں. وہی وہ پروردگار ہے کہ جس نے انبیاء علیہ السلام کو بھیجا, اور آخر میں خیر الاولیاء و افضل الاصفیاء وعلی الازکیہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آمن به وبما دعانا الیہ وبالقرآن الذی انزلہ علیہ بوسیح الذی نسبہ یوم الغدیر. میں اللہ پر ایمان رکھتا ہوں, اس کے رسول پر ایمان رکھتا ہوں, اور اس ہستی پر ایمان رکھتا ہوں کہ جس کو غدیر کے دن نصب کیا. واشار بقوله هذا علی الیہ واشهد ان الائمۃ الابرار والخلفاء خلفاء الاخیار بعد رسول المختار, اور اشارہ کیا علی کی طرف کہ یہ میرے وصی ہیں اور یہ میرے خلیفہ ہیں اور یہ بہترین جانشین ہیں, اور جن میں فرمایا کہ علی جو ہیں وہ کافروں کو ختم کرنے والے ہیں, کامل کفار. من بعد ہی سید و اولاد الحسن ابن علی, ان کے بعد جو امام حسن ہیں, پھر ان کے بھائی امام حسین ہیں, پھر اسی طرح اس دعا میں تمام آئمہ کا ذکر ہے, اور پھر اس کے بعد ہے ثم الحجۃ الخلف القائم المنتظر المہدی المرج الذی ببقائه بقیت الدنیا. اس پر بھی ایمان رکھتا ہوں جو حجت خدا ہے امام مہدی ہے, جن کی بقا سے دنیا کی بقا ہے, یعنی دنیا جو قائم ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس لیے قائم رکھی ہے کیونکہ اس کی آخری حجت حجت خدا دنیا میں ہے.
وَبِ جُمْنِهِ رُزِقَ الْوَرَى وَبِ وَجُودِهِ سَبْدَتِ الْعَرْضُ وَالسَّمَا. ان کی برکت سے ہی زمین و آسمان قائم ہیں, ان کی وجود کی وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے وہ زمین و آسمان میں رزق عطا کر رہا ہے. وَبِهِ يَمْلَأُ اللَّهُ الْأَرْضَ قِسْطًا وَعَدْلًا, اور ان کے ذریعے ہی اللہ تبارک تعالیٰ زمین کو عدل و انصاف سے بھر دے گا جبکہ وہ ظلم و جور سے بھر چکی ہوگی. وَاشْهَدُ أَنَّ أَقْوَالَهُمْ حُجَّةٌ وَامْتِثَالَهُمْ فَرِيضَةٌ. میں گواہی دیتا ہوں کہ ان آئمہ کی باتوں کو ماننا ان کے اقوال حجت ہیں اور ان پر عمل کرنا واجب ہے اور ان کی پیروی ہم پر فرض ہے, ان سے محبت رکھنا ضروری اور لازمی ہے, ان کی اطاعت کرنا باعث نجات ہے, ان کی مخالفت کرنا وجہ تباہی ہے, اور وہ سب کے سب اہل جنت کے سردار ہیں, قیامت میں شفاعت کرنے والے ہیں, اور یقینی طور پر اہل زمین کے امام ہیں, وہ پسندیدہ اوصیاء ہیں. اور میں گواہی دیتا ہوں کہ موت حق ہے. وَأَشْهَدُ أَنَّ الْمَوْتَ حَقٌّ وَمُسَائِلَةَ الْقَبْرِ حَقٌّ وَالْبَعْثَ حَقٌّ وَالنَّشُورَ حَقٌّ وَالصِّرَاطَ حَقٌّ وَالْمِيزَانَ حَقٌّ وَالْحِسَابَ حَقٌّ. میں گواہی دیتا ہوں کہ موت حق ہے, قبر میں جو سوال ہوں گے وہ حق ہے, اٹھایا جائے گا قبر سے وہ حق ہے, اور حساب کتاب ہوگا وہ حق ہے, اور حساب لگایا جائے گا اور میزان لگایا جائے گا. بل کتاب حق والجنت حق, جنت حق ہے, والنار حق دوزخ حق ہے, وان الساعۃ آتیۃ لا ریب فیہا, اور قیامت آنے والی ہے اس میں کوئی اختلاف نہیں, کوئی شک نہیں ہے. وان اللہ یبعث من فی القبور, اور اللہ مردوں کو قبروں سے زندہ کرے گا. تو یہ ساری گواہیاں جو ہے نا اس میں دی جاتی ہیں, اور پھر یہ کہا جاتا آخر میں اللہم انی اعوذ بکا من العدیلت عند الموت. اے پروردگار, موت کے وقت جو ہے یہ جو میں نے عقیدہ تیرے سامنے بیان کیا ہے اس کو تو محفوظ کر لے. سبحان اللہ. ٹھیک. اور جب میں مرنے لگوں تو یہ میں نے تیرے سپرد کیا امانت. اللہ, جیسے ہوتے ہیں نا کسی کے امانت سپرد کر دیں تو کہا جاتا ہے امانت میں خیانت نہیں ہونی چاہیے, اس کو اسی طرح واپس دینی چاہیے. تو یہ دعا عدیلہ جو ہے, اب آپ اس کا مطلب پوچھیں گے. جی جی جی. تو عدیلہ کا مطلب یہ ہے کہ پلٹ جانا اپنی بات سے, عدول کر جانا, پہلے ایک بات کہنا پھر دوسری بات کہنا. ٹھیک ہے. تو یہ عدیلہ کا مطلب یہ ہے کہ یا اللہ جب میں موت کا وقت آئے مجھ پر تو یہ میں جو اپنا عقیدہ تیرے سپرد کر رہا ہوں اس وقت میں سختی کی وجہ سے موت جان کنی کے لمحوں میں یا شیطان مجھے گمراہ کرنے کی کوشش کرے تو یہ عقیدہ جو ہے مجھے واپس پلٹنا چاہیے, میں اسی عقیدے پر ہوں. سبحان. اس لیے کہا گیا ہے معبود وقت مرگ اس عقیدے کا انکار کرنے سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں, طلب کرتا ہوں. تو گویا کہ یہ قسم کی تلقین ہے, اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب دفن کیے جاتے ہیں مردے جی تو ان کو تلقین پڑھائی جاتی ہے. ٹھیک ہے. تو تلقین کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پہلے آپ زندگی میں یاد کر لیں جی آپ کا عقیدہ ہونا چاہیے, وہی جو آپ کا عقیدہ ہے اس کی یاد آوری آپ کو کروائی جائے گی. تو یہ دعا عدیلہ جو ہے یہ یہی کام کرتی ہے کہ انسان کو اس دعا کو پڑھنا چاہیے تاکہ اس میں جو عقائد ہیں وہ بیان کرے, اور پھر آخر میں کہے پروردگار یہ عقیدہ میں امانتاً آپ کے پاس رکھ رہا ہوں موت کے وقت اور قبر میں, اور یہ مجھے پلٹا دے واپس. چونکہ جب بندہ مرنے لگتا ہے تو جہاں پر حکم ہے کہ جو قریب ہیں اس کے کہ اس کو تلقین پڑھائیں جی, اس کو کلمہ پڑھانے کی یاد دہانی کریں کہ کلمہ پڑھ, تو اس وقت جہاں وہ قریبی بیٹھنے والوں کی فریضہ ہے کہ جی وہ کہیں, اور وہاں یہ بھی ہے کہ وہ جو شیاطین ہوتے ہیں جی وہ چاہتے ہیں کہ دنیا سے جائے جی تو ثابت ایمان کے ساتھ نہ جائے, نہ جائے. ان کی کوشش ہوتی ہے کہ اس کو گمراہ کیا جائے, لہٰذا وہ وقت آخر اس کے سامنے وہ چیزیں لا لا کے اس کے سامنے پیش کرتے ہیں جی جن سے اس کو دنیا میں بڑی محبت تھی جی, کہ جن کے لیے وہ جو ہے وہ نیک اعمال کرتا نہیں تھا یا اپنے دین کی طرف توجہ نہیں کرتا تھا, اپنے عقیدے کی طرف یا نیک اعمال کی طرف, تو وہ ان چیزوں پر زیادہ توجہ دیتا تھا, تو وہ اس کے سامنے
پیش کی جاتی ہیں شیاطین کی طرف سے. جی اچھا, اس میں ایک واقعہ لکھا ہے آیت اللہ سید دست غیب. جی ایران میں تھے, وہ بڑی شخصیت تھے, شیراز میں تھے, ان کو شہید کر دیا تھا نماز جمعہ میں بم مار کے. تو اتنی وہ سید بزرگوار, بہت ساری کتابیں ہیں اس کی قیامت پر, عالم برزخ پہ, اور تو معاد پر. جی تو وہ جب ان کو بم دھماکہ ہوا اور وہ ان کے جسم کے پرچے اڑ کے سید کے, تو کچھ گوشت کے ٹکڑے جو ہے نا کسی دیواروں میں وہ جو ہوتی ہیں نا درمیان پتھروں اور اینٹوں کے درمیان, اس میں پھنس گئے تھے. جی تو وہ دوسرے تیسرے دن جڑے ہیں نا وہ وہاں علاقے کسی خاتون سید اس کو خواب میں آئے, تو انہوں نے کہا کہ میرے گوشت کے کچھ ٹکڑے فلاں جگہ پہ ہیں, تو وہ میری قبر میں دفن کیے جائیں. تو لہٰذا ان کو جا کے واقعہ سنایا ان کے بیٹے کو, تو وہ تحقیق کی گئی اور وہاں سے جا کے پھر وہ دیکھا کہ واقعہ وہاں پر ہے. تو یہ سید بزرگوار اپنی کتاب میں لکھتے ہیں واقعہ. جی کہتے ہیں کہ ایک شخص تھا, تو وہ وقت نزاع اس پر آ گیا نا, احتضار کی حالت. جی تو جب اس سے کہیں کہ کلمہ پڑھو, تو وہ کلمہ نہیں پڑھ رہا بلکہ کہہ رہا تھا نہ جلاؤ نہ جلاؤ نہ جلاؤ. وہ کہیں کلمہ پڑھ بھائی کلمہ پڑھ لو, وہ کہتا ہے نہ جلاؤ نہ جلاؤ نہ جلاؤ. کچھ دیر بعد اس کی کچھ حالت سنبھل گئی, تھوڑی ہوش آ گئی اس کو, پوچھا بھی کیا بات ہے, ہم تجھے کہہ رہے ہیں کلمہ پڑھ اور تو کہہ رہا ہے کہ نہ جلاؤ نہ جلاؤ. جی اس نے کہا کہ اصل میں بات یہ ہے کہ جب آپ کلمہ کہہ رہے تھے نا پڑھ, جی تو شیطان جو تھا وہ میرے سامنے جو ہے نا میرا قالین ہے بہت زبردست, اچھا جو میں نے گھر میں لٹکایا ہوا دیوار پر, اچھا اور میں اس کے یعنی بہت اس کو چاہتا ہوں, چاہتا حتیٰ میں کئی دفعہ اگر میرا بچہ یا بیگم یا کوئی بھی اس کو چینج کرنے لگے یا کچھ, تو کئی دفعہ ان سے بھی جھگڑا ہوا تھا. تو مجھے قالین بہت نفیس قالین ہے. جی تو وہ ماچس کی تیلی لے کے نا, تو وہ اس کو قالین کو سامنے کرتا تھا, اس کے نیچے وہ آگ جلاتا تھا, تو وہ اس کا دھیان ادھر پڑ جاتا, وہ کہہ رہے کلمہ پڑھ اور وہ کہہ رہا نہ جلا نہ جلا, ٹھیک ہے نا. تو اس نے کہا کہ ابھی میرے سامنے اس قالین کو لاؤ اور اسے جلا دو. اچھا چونکہ اس نے میری آخرت برباد کرنے لگا تھا. جی تو بات یہ ہے کہ انسان جس سے زیادہ محبت کرتا ہے نا جی, تو وقت آخر جو ہے نا وہ کہتا ہے کہ بھی میرے سامنے لاؤ, میں دیکھ لوں اس کو, یہ کر لوں, یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. جی اولاد بھی ہو سکتی ہے, پوتے دوترے بھی ہو سکتے ہیں. جی کچھ جی اور بھی ہوتا ہے, مرنے وقت آخری منزل پہ ہے. ٹھیک جی ہے, بجائے سے کہ اللہ کی طرح رجوع کرے, کو کلمہ کلام پڑھے, وہ یہی ہوتا ہے کہ مطلب میرے پوتے کو بلا دو, فلانے جی کو بلا دو, کیونکہ وہ زیادہ محبت ادھر ہوتی ہے جی دنیا داری میں. تو لہٰذا اللہ کی طرف لو لگاڑتا نہیں ہے. تو اس لیے کہا گیا یہ دعائے عدیلہ جو ہے, چونکہ اس موقع پہ بڑے بڑے کٹھن مرحلے آتے ہیں, جی جب آدمی جی مرنے جا رہا ہوتا ہے تو اس وقت بڑی مشکلات پیش آتی ہیں اور پھر تکلیف بھی ہوتی ہے, ہر چیز بھول جاتا ہے, حتیٰ کہ کچھ بھی نہیں بعض دفعہ سب کو بھول جاتا ہے. تو اس موقع پر کہا گیا ہے اللہ یہ میں امانت تیرے سپرد کر رہا ہوں, تو قبلہ یہ میرا عقیدہ ہے. جی معذرت کے ساتھ قبلہ, یہ تو جیسے ماشاءاللہ آپ نے اس میں ساری وضع الاشدی کی گواہی دی, پھر احمد تارین کی شفاعت اور روز قیامت کا حساب و کتاب, مردوں کا زندہ ہونا, ہر چیز کا آپ نے ذکر کیا ہے دعائے دلہ میں, تو کیا یہ ممکن ہے کہ انسان مثلا جیسے ابھی ہم پروگرام کر رہے ہیں, ہمارے ناظرین دیکھ رہے ہیں, تو یہ ممکن ہے کہ اگر انسان اس کا ایک واسطہ تو ہو سکتا ہے لیکن اس کی گارنٹی تو نہیں ہے کہ وہ اگر یہ عمل کرے تو ایسا ممکن ہے کہ میرا سب یہ کہا گیا ہے کہ کوئی جب ہم انسان تکرار کرتا ہے نا کسی چیز کا, جی اصل میں جب آدمی کسی چیز کی طرف پہلی دفعہ جی کچھ کھاتا ہے پیتا ہے, کوئی کام کرتا ہے نا جی, تو اگر اس کو لذت محسوس ہو یا اس کو اچھا لگے جی اس کو پھر دوبارہ کرتا ہے. جی ٹھیک ہے, اچھا تو چند مرتبہ کرتا ہے تو اس کی عادت ہو جاتی ہے. جی پھر وہ چھوڑتا نہیں. ٹھیک ہے, پھر عادت سے بڑھ کے ایسا ہو جاتا ہے کہ اس کے لیے ملکہ بن جاتی ہے وہ چیز. جی عادت ثانیہ یا مثلا اس کی فطرت کا گویا حصہ بن جاتا ہے. جی ٹھیک ہے, جیسے ہیں کہ جو بہت نمازیں پڑھتے ہیں چھوڑتے نہیں ہیں, اگر کسی دن تھوڑی لیٹ ہو جائے نماز میں پڑھیں تو ان کو ایسی بے چینی لگ جاتی ہے
या कोई दुआ पढ़ने वाले लोग हैं वो कहते हैं आज मैं ये काम नहीं कर सका, तो वो ऐसा लगता है कि बहुत कमी महसूस कर रहे हैं, या जो सिगरेट पीने वाले हैं या इसी तरह कोई और आदतें जो उनको होती, तो आदत जो होती है वो बार बार तकरार करने से आती है। ये दुआएं और ये जो चीज़ें हम कहते हैं बार बार पढ़ो जी, तो इसका मतलब है वो तुम्हारी रूह का हिस्सा बन जाए, सुभान तुम्हारा मलका बन जाए। जिस तरह ये है ना कि हम उठते बैठते मौला अली अलैहिस्सलाम को पुकारते हैं, जिक्र करते हैं जी, ठीक है, और कभी यकदम ब्रेक लगे गाड़ी की, गाड़ी आ जाए तो फौरन मुंह से निकलते हैं ना या आवाज़ निकलता है जी, ठीक है, तो वो क्यों है, इसलिए कि हम उठते बैठते दिन रात तकरार जो कर रहे हैं जी जी, ठीक है, तो इसलिए हमारे मुंह से निकलता है या मतलब है या अल्लाह, ठीक है, बिस्मिल्लाह, तो ये क्यों पढ़ते जो रहते हैं जी। तो लिहाजा इसी तरह ये जो चीज़ें हैं पढ़नी चाहिए, तो इससे ये भी पता चलेगा कि जो आप पढ़ेगा कि मैं अल्लाह की गवाही दे रहा हूँ उसी वहदानियत की, फिर ये है कि अम्बिया की गवाही दे रहा हूँ, फिर फरिश्तों की, और उसके बाद आयमा तहार की गवाही दे रहा हूँ, फिर इमाम मेहदी की, फिर वह उन पर ईमान लाना, उनके पर अमल करना उनकी बातों पर, और अगर हमारे होते हुए इमाम मेहदी तशरीफ लाएँ तो किस तरह हमें उनकी राह में लड़ना है, उनके साथ ऐसी दुआएँ मांगी जाती हैं, अल्लाह मुझे शहादत की मौत दे अपने इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के सामने। जी बिस्मिल्लाह, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। जी वालेकुम अस्सलाम। मैंने मौलाना साहब से एक दरख्वास्त करनी थी कि जी मौलाना साहब को ये सिर्फ दुआ बताएं या वजीफा बताएं जो बच्चों के लिए जरा काम में मुश्किल हो रही है, काम वगैरह नहीं मिल रहा, आप प्लीज उनके लिए दुआ या वजीफा बता दें, आपकी बहुत मेहरबानी। जी जरूर इंशाल्लाह, जी जरूर इंशाल्लाह बता देंगे जी। ये वाकई घर घर का मसला हो चुका है जी जी, क्योंकि बच्चे जो हैं वो माँ बाप का कहना मानते नहीं हैं और वो अपनी मर्जियाँ करते हैं, और अब तो आपको मालूम है कि वो रबता भी तकरीबन ख़त्म ही हो गया है जी, सिर्फ इसी हद तक होता है कि भी स्कूल छोड़ा हो जी, और बड़ी मुश्किल से नाश्ता वाश्ता करवाओ, स्कूल छोड़ आओ और स्कूल से ले आओ, ले आओ, और आके वो मुश्किल से ही खाना खाते हैं, तो खाना खाएंगे तो अपने अपने मोबाइल और टैबलेट और ये लिए और अपने अपनी जगह पे गैब, ठीक है, तो कहना नहीं मानते उस तरह से। अल्लाह तबारक ताला हम सब पर नज़र करम करो, तो ये तकरीबन जो है ये अमूमी मसला हो चुका है पूरी दुनिया में, घर में रहते हुए भी, घर में रहते हुए भी वो तन्हाई हैं जी, ठीक है, और बहुत सारे बच्चों को तो ये भी मसला है जी, कहते हैं जी ये तन्हाई की तरह से और डिप्रेशन का शिकार ये वो, तो वही बात है कि चूँकि उस तरह से ना तो माँ बाप का ही कहना मानते हैं और ना कोई नमाज रोज़े की तरफ भी आते हैं कि नहीं है। वजीफा बताने से पहले इस वालदैन की क्या जिम्मेदारी, इसी पे इस थोड़ा दो मिनट बाद क्या जिम्मेदारियाँ होनी चाहिए जी, क्या जिम्मेदारी है? अक्सर बात तो ये है कि असल पूछें तो सबसे पहले तो यही है कि इंसान जब तक खुद मुहज़्ज़ब ना हो जी, वो दूसरों को तहजीब से खा नहीं सकता जी, तो सबसे पहले तो हमें खुद ठीक होना चाहिए कि खुद भी जो है ना वो पाबंदी से नमाज पढ़ें, रात को जल्दी सोएं, ठीक है, और अक्सर तो यही होता है 11-12 बजा देते हैं सोते सोते ही, और सुबह जल्दी उठें, नमाज खुद भी पढ़ें, बच्चों को भी, क्योंकि बच्चे जो देखते हैं वो करते हैं। किबला मादर के साथ मैं जो कि आपके साथ था उस महफल में मेरे ख्याल में, तो किबला फरमा रहे थे कि अव्वल तरीन और अफसल तरीन जो वजीफ़ा है वो नमाज, अगर आप अपनी सुबह की नमाज सुबह पढ़ लेते हैं, अपनी जो सुबह का घास है नमाज पढ़ने के बाद करते हैं, तो आपने जो एक दिन की जंग है वो जीत ली है। अगर आप सुबह की नमाज नहीं पढ़ सके तो समझ लें कि आपकी जंग जो है शैतान के साथ जो है वो बुरा हो गया ना, वो आप हार चुके हैं सुबह से, तो इसलिए नमाज जो है वो सबसे पहला फरीजा है। जब नमाज आप पढ़ लें जी, तो फिर आपने 102 मरतबा जी माशा तस्बीह हज़रत फातिमा ज़हरा करके जी 102 मरतबा आया मुबारका पढ़नी है कि वला सौफा योती का रब का फतरजा, सुभान ये आया करीमत रसूल पाक के मतलब है कि जिसमें आपने फरमाया है कि आपके रब ने आपको तनहा नहीं छोड़ा और तेरी आखरत जो है वो यहाँ से भी बेहतर है। वला सौफा योती का अन करीब हम तुझे इतना अता कर देंगे, यानी रब का तेरा रब अन करीब इतना अता कर देगा, फतरजा
اور تو راضی ہو جائے گا، خوش ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو یہ نبی کریم کے صدقے میں ہی بے شک اس آیت کو پڑھیں، تو جس کا مطلب یہ ہے کہ اولاد کی طرف سے اے اللہ مجھے خوشی نصیب رہے اور اولاد نیک رہے۔ وَلَسَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، 102 مرتبہ سبحان آپ نے یہ پڑھنا ہے تاکہ اولاد کی طرف سے آپ کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں۔ اور اس کے علاوہ جو سورہ فرقان کی آیت ہے، ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما، پروردگار ہمیں عطا فرما ہماری ازواج کی طرف سے، ہماری اولاد کی طرف سے ہمیں آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما، اور ہمیں پیشوا قرار دے متقی پرہیزگار لوگوں کا۔ تو اس کو دعائے قنوت میں پڑھا کریں، نماز میں جب دعائے قنوت پڑھتے ہیں تو اس میں اس آیت کو سورہ فرقان کی آخری آیتوں میں تو اس کو پڑھیں، اور نماز پڑھ کے تسبیح کر کے اس آیت کو پڑھیں، وَلَسَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، تو خداوند عالم جو ہیں وہ۔ اور اس کے علاوہ یہ بھی ہے کہ انٹرنیٹ بھی کنٹرول کریں، جی بے شک، وہ بھی رات کو جلدی بند کر دیا کریں، جی مطلب اگر 10 بجے 11 بجے بچے سونے کا ٹائم ہے تو انٹرنیٹ بند کریں، تو ویسے نہیں پکڑاتے فون وغیرہ آپ کو تو انٹرنیٹ ہی بند کر دیں، جی تو کم از کم ٹائم پر سوئیں، بے شک، کیونکہ بہت سارے مسائل جو ہے نا یہ نئے مسائل پیدا ہوئے، جی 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 ہاں، جس کی وجہ سے جو ہے نا والدین پریشان ہیں۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو ہماری اولادوں کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرمائے۔ جی ناظرین اکرام، جیسا کہ بلا تھا آپ نے دعائے عدیلہ کیا ترجمہ اور تفسیر سنی، جس میں وعدہ اللہ شریک کی وعدانیت، رحمانیت اور محمد و آل محمد کی شفاعت کا ذکر ہے، پھر قیامت اور جو بھی ہمارا اسلامی نظام ہے پورے کا پورا قبلہ نے اس میں بیان فرمایا ہے، اور جو میں سمجھا ہوں یا قبلہ جو بیان فرمایا ہے یہ ہے کہ جب ہم بار بار اس دعا کی تلاوت کریں گے، اس دعا کو ذکر کریں گے بارگاہ الہی میں، تو ہماری روٹین بن جائے گی اور ہمارا یقین ہو جائے گا کہ ہم نے مرنا ہے، ہم نے خدا کے سامنے جانا ہے، حساب و کتاب ہونا ہے، تو اس عقیدے کو جو ہے وہ اپنے طور پہ پروردگار کی طرف امانتاً قرار دیا جا رہا ہے کہ یا اللہ ہمیں اس پہ قائم رکھنا، ہمیں اس میں قائم رہنے کی توفیق عطا فرما۔ جی کہ بلاصل دیکھو اتنا ضروری ہے، جی اب پتہ نا کہ جب بھی کوئی فوت ہو جاتا ہے جی اس گھر کے والوں کی کوشش ہوتی ہے کہ مولوی صاحب تلقین پڑھائیں، جی بے شک، حتیٰ دفن بھی کر دیا جائے پھر بھی بعض لوگ آ جاتے ہیں جی ابھی بھی مولوی صاحب ایک دفعہ پھر جی تلقین پڑھا کے جاؤ، جی جی بے شک، ٹھیک ہے جی، وہ تو ٹھیک ہے مستحب عمل ہے، جی جی، تو بہتر ہے کہ دنیا میں یہ دعائے عدیلہ پڑھ کے اپنا عقیدہ وہی تلقین والا پہلے جی خود تو تلقین پڑھو نا، بے شک، یہ قسم کی تلقین ہے یہ، جی تو خود پڑھو جی تاکہ آپ کے ذہن میں بھی رہے، جب پڑھایا جائے گا جی قبر کے کنارے پر کھڑا ہو کے کوئی پڑھائے گا تو آپ کو انشاءاللہ جلدی یاد آ جائے گی۔ جی قبلہ حضور چلتے ہیں، اپنے 2-3 سوالات ہیں میرے پاس۔ سب سے پہلے جو پچھلے پروگراموں میں ایک سوال کیا تھا میری بہن نے کہ اولاد نورینہ کے لیے کوئی وظیفہ یا کوئی دعا یا کوئی ایسا عمل بتائیں، کیا ایک دوسرا نقطہ یہ بھی ہے کہ کیا انسان خواہش کرنی چاہیے کہ یا اللہ مجھے بیٹا عطا فرمائے یا بیٹی عطا فرمائے، حالانکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بیٹے دینے والا بھی وہی ہے اور بیٹیاں بھی عطا کرتا ہے، جس کو چاہے کسی کو نہ دے کے بھی، جی ایسا ہی ہے جی، اولاد اللہ تبارک تعالیٰ عطا کرتا ہے بے شک، جس کو چاہے بیٹے دے جس کو چاہے بیٹیاں دے، جی پہلی بات ہے کچھ تو وہ لوگ ہیں کہ جن کے پاس اولاد ہے ہی نہیں، تو وہ بیچارے کہتے ہیں چاہے بیٹی جی ہو جائے جی بیٹا ہو جائے، اولاد ہونی چاہیے جی، تو ان کے لیے یہ ہے کہ سورہ نساء کی پہلی جو آیت ہے نا جی، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ، اے انسانوں اپنے رب کا تقوی اختیار کرو کہ جس نے تمہیں پیدا کیا نفس واحد سے، وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا، اور پھر اس سے اس کی زوج کو پیدا کیا اور ان دونوں میں سے رجالاً کثیرا بہت سارے مرد پیدا کیے، ونساءً اور عورتیں پیدا کی، واتقوا اللہ الذی تساءلون بہ والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا، تقوی اختیار کرو اس اللہ تبارک تعالیٰ کے جس کے وسیلے سے تم لوگوں سے سوال کرتے ہو، اور صلہ رحمی بھی کرو، ان اللہ کان علیکم رقیبا، بے شک اللہ تم پر
रकीब है जो देख रहा है, ठीक है। तो इस आया को आपने पढ़ना है शबे जुमा, उसको पढ़ के यानी हलवा शीरीनी को लगाएं, बनाएं, उस पर ज़ाफ़रन डालें, उस पर इस आयत को पढ़ें। तो इस आयत को पढ़ के उस ज़ाफ़रन वाले हलवे पर, ठीक है, पढ़ें और उसको खाएं, और फिर वो जो है मियां बीवी जो हैं एक दूसरे के करीब जाएं, तो अल्लाह तबारक ताला जो है वो औलाद देगा। अब ये बात है कि जिसको औलाद तो है लेकिन वो चाहता है कि औलाद नरीना, तो उसके लिए भी बहुत सारे अमाल भी हैं, लेकिन दुआए कुनूत में आप सूरा आले इमरान की आयत नंबर जो 38 है उसको पढ़ा करें, तो ताकि अल्लाह तबारक ताला जो है वो आपको औलाद नरीना से नवाजे। चूँकि ये तो अंबिया जो हैं वो भी अपने लिए औलाद की तमन्ना करते रहे, ये इंसान की बहुत बड़ी ख्वाहिश होती है कि उसकी नस्ल बढ़े आगे, तो लिहाजा औलाद जो है वो तो अंबिया ने भी मांगी है, तो जो अंबिया की दुआ है ये सूरह आले इमरान में जो है हुनालिका दआ ज़करिया रब्बहू, उस वक्त ज़करिया ने अपने परवरदिगार से दुआ की। हज़रत ज़करिया जो है उनके बेटे हैं हज़रत यहिया अलैहिस्सलाम, हज़रत ज़करिया जो है काफ़ी बूढ़े हो चुके थे, उनके यहाँ औलाद नहीं हुई थी, और जब हज़रत मरियम सलामुल्लाह अलैहा जो हैं वो उनकी बीवी की बहन की बेटी है ना, यानी हज़रत ईसा के खालाजाद हैं हज़रत यहिया, तो जब हज़रत मरियम पैदा हुई और फिर उसके हाँ हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम, तो हज़रत ज़करिया ने भी दुआ की कि परवरदिगार रब हबली मिल्लतुन का ज़ुर्रियतन तय्यबा, मुझे अपनी तरफ से एक पाकीज़ा औलाद अता फरमा, इन्नका समीउ दुआ, बेशक तू दुआ का सुनने वाला है। तो दुआए कुनूत में ना इसको पढ़ा करें, अब बाकी जो है ना हुनालिक दुआ ज़करिया रब्बा इसको ना पढ़ें, सिर्फ यहीं से शुरू करें, रब हबली मिल्लतुन का ज़ुर्रियतन तय्यबा इन्नका समीउ दुआ। एक और भी है रब्बना ला तुज़र निफ़रदन मा अंत खैरुल वारिसीन, मुझे तन्हा न छोड़ और मुझे वारिस अता कर। तो ये दोनों दुआए कुनूत में आप पढ़ा करें, तो अल्लाह तबारक ताला से दुआ है कि वो आपको औलाद नरीना से नवाजे। जी जज़ाकुमुल्लाह खैर क़िबला हुज़ूर, इसी सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। टाइम है हमारे पास जी, जिन ज़िंदगी से बचने के लिए कोई दुआ या वज़ीफ़ा, क्योंकि अक्सर आपने देखा है कि लोग कहते हैं जी मुझे साया हो गया है, मुझे ये है, तो अक्सर सवाल किए जाते हैं, तो इस सिलसिले में मैं चाहूँगा कि क्या ये हकीकत भी है? हाँ जी, हकीकत तो होती है जी, क्योंकि जिन जो है खुद उसका वजूद है जी, और कुरान मजीद में सूरह जिन भी मौजूद है जी, तो उसके लिए ये कहा गया है कि जो आयत है सूरह आले इमरान की आयत नंबर 144 है जी, 144 वमा मुहम्मदुन सुभाना इल्ला रसूलुन सुभान कद खलत मिन कबलिहिर रुसुलु अफइन माता औ कुतलन कलबतुम अला आकाबिकुम वमन यनकलब अला अकबैहि फलन यज़ुरुल्लाह शैयन वसयज़ुल्लाहुल शाकिरीन। इस आयत को 7 मरतबा पानी पे पढ़ना है जी, और पढ़ के तो फिर उस बंदे को पलाना है जिसको साया वगैरह है, या तो इंशाल्लाह फिर वो चीज़ नहीं देखेगा, ये वो साया उसका नहीं रहेगा। सूरह आले इमरान आयत नंबर 144 7 मरतबा पानी पे पढ़ के, जिसके मतलब आपको पता चल रहा है कि जैसे कोई बहकी बातें कर रहा है या ऊट पटांग बातें कर रहा है, जैसे कहे पता नहीं कोई साया हुआ है इसको, तो इसकी अकल ठिकाने नहीं रही, तो उसको 7 मरतबा पानी पे पढ़ के दम करके पलाएं, इंशाल्लाह ठीक है। बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम है नाज़रीन, प्रोग्राम का ख़त्म वक्त ख़त्म होने के, तो मैं क़िबला आपसे गुजारिश करूँगा कि ख़ुसूसी दुआ फरमाएं तमाम नाज़रीन के लिए, और फजल अली सैयद की वालदा बीमार हैं उनके लिए ख़ुसूसी दुआ फरमाएं कि परवरदिगार बेहतर फैसला करें। जी हम दुआ करते हैं, हमारे भी कुछ अजीज़ बीमार हैं, ख़ुद मेरी अपनी बहन जो है वो बीमार हैं, और हमारे अजीज़
شبر شاہ صاحب بلیک بن وہ بھی بیمار ہیں اسپتال میں، خداوند عالم ان کو اور فضل علی سید کی والدہ گرامی کو شفائے کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے. پروردگار جتنے بھی مومنین بیمار ہیں ان سب کو شفائے کاملہ عطا فرمائے. پروردگار ہماری ہمشیرہ زہدہ بخاری، والدہ سید اسد بخاری، پروردگار ان کو جلد از جلد شفائے کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے. پروردگار ہمارے جتنے بھی عزیز و اقارب، ہمارے والدین جو دنیا سے جا چکے ہیں، ان سب کو جوار رحمت میں جگہ عنایت فرما. پروردگار ہم سب کے گھروں میں رحمت و برکت نازل فرما. بار الہ تو کریم ہے، تو رحیم ہے، تو مہربان ہے، ہم گناہگار ہیں. پروردگار تیرے رسول کی امت میں سے ہیں، تیرے اہل بیت سے محبت کرنے والے ہیں. میرے اللہ ہمیں دنیا سے اس وقت تک نہ لے جا جب تک تیری ذات ہم سے راضی نہ ہو جائے. پروردگار ہم سب کو عمر طولانی عطا فرما. ہمارے گھروں میں رحمت برکت نازل فرما. ہم سب کی روزی و رزق میں برکت عنایت فرما. پروردگار مسلمانوں کی حالت پر رحم فرما. پروردگار یمن، عراق، شام، افغانستان، فلسطین، جہاں جہاں بھی مسلمان جو ہیں وہ پریشان ہیں میرے اللہ اور ظلم کا شکار ہیں، ان کو ظالموں سے نجات عطا فرما. پروردگار اس ملک میں اور جہاں جہاں مسلمان آباد ہیں ان سب کی جان، مال، عزت و نموس کی حفاظت فرما. پروردگار اہل بیت ٹی وی کو مزید ترقی عنایت فرما. جو اس کے ساتھ تعاون کرتے ہیں دامے در میں سخنے، ان سب کے روزی رزق میں برکت عنایت فرما. ہمارے آقا و مولا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما. پروردگار علماء کرام، مراجع اعظم، رہبر معظم کا سایہ ہمارے سروں پر مستدام فرما. پروردگار قیامت کے دن رسول کریم اور اہل بیت کی شفاعت نصیب فرما. ہمارا خاتمہ ایمان پر فرما. پروردگار مرتے وقت پروردگار کلمہ شہادت نصیب فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللہم صلی علی محمد وآل محمد.